سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيت وعافيت ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا. اللهم اجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. ربنا إننا ضعفاء بقوتنا وأنت ضعفنا وخذ إلى الخير بنواصينا واجعل الإسلام منتهى رضانا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر وعذاب جهنم. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر وعذاب جهنم. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة من جميع الفتن يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. إليك رب فحببنا وفي أنفسنا لك رب فدللنا وفي أعين الناس فأفضنا ومن سيء الأخلاق فجنبنا ومن الأعضاء أعضائك الإسلام فانصرنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اے اللہ اپنے فضل سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. یا اللہ ہم سب تیرے دربار میں ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں بھکاری بن کر ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں. یا اللہ اپنے فضل سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. ہم سب گنہگار ہیں خطا کار ہیں اقراری مجرم ہیں تیرے دربار میں محتاج و فقیر بن کر ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. ہمیں اپنے مخلص و سچے بندوں میں شامل فرما لے اپنے مخلص و سچے بندوں میں شامل فرما لے. یا اللہ یہ سارا بدلہ تیرے دربار میں حاضر ہے. اے اللہ تجھ سے اپنی ضرورتیں تیرے سامنے رکھ کر یا اللہ یہ دلا کر رہا ہے. سب کی ضرورتوں کو پہ اللہ پورا فرما دے اور سب کے لیے آسانیاں پیدا فرما دے. بیماروں کو صحت فرما دے پریشان ہر لوگوں کی پریشانیاں دور فرما دے مقروضین کے قرضوں کے ادا ہونے کی رات سے صورت پیدا فرما دے. یا اللہ مقروضین کے قرضوں کے ادا ہونے کی رات سے صورت پیدا فرما دے. بے روزگاری کو روزگار سے بدل دے روزیوں میں برکت نہ فرما حلال روزی کے دروازے کھول دے اور اس کے اسباب پیدا فرما دے.
دے. بہت سے لوگوں نے دعا کے لیے کہا ہے, بہت سے لوگ اسپتالوں میں ہیں, بیمار ہیں, آپ کی روشنی کے لیے دعا کرائی. یا اللہ اپنے حضرت سے امت کے سارے بیماروں کو شفائے کلی عطا فرما, جو بے اولاد ہے انہیں اولاد عطا فرما, نیک اولاد عطا فرما. یا اللہ جن لڑکیوں کی شادی باقی ہے, جن لڑکوں کی شادیاں باقی ہیں, ان کے لیے بہترین جوڑے کو حیا فرما دے. ہر خیر کو فتح فرما, ہر شرط عبادت فرما, تمام ضرورتوں کا بہت سے انتظام فرما. ہمارے پچھلے سارے گناہوں کو معاف فرما دے. ہم تم گنہگار ہیں, خطاکار ہیں, اقراری بدل بھری تیرے دربار میں فقیر بن کر حاضر ہیں. ہمارے خود کے گناہوں کو معاف فرما دے, پوری امت کے گناہوں کو معاف فرما دے. اللہ کا سر لنا للمؤمنین والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اے اللہ تمام مؤمنین مؤمنات کو معاف کر دے, تمام مسلمین مسلمات کو معاف کر دے, جو زندہ ہے انہیں بھی معاف کر دے, جو ایمان کی حروف میں دنیا چلائی ہے انہیں بھی معاف کر دے. ہمارے والدین کی مغفرت ہے, اے اللہ ہمارے والدین کی مغفرت ہے, جن کے والدین زندہ ہیں اے اللہ کی خدمت کی توفیق عطا فرما, جن کے والدین نہیں ہیں اے اللہ اپنی مدد سے ان کی مغفرت فرما دے. اے اللہ قبر کے عذاب سے محفوظ فرما, حشر کے تمام تقادیر اور شہزاد کی سب فیوں سے عبادت فرما. آسانی سے جنت سے بچ کر جنت میں جانا, اے اللہ مقدر فرما دے. اپنے فضل و کرم سے تمام بیماروں کو صحت عطا فرما, پریشان ہر لوگوں کی پریشانی دور فرما, مخرجین کے پردوں پیدا ہونے کی ریب سے چھوٹ پیدا فرما. جن کی بیٹیاں بڑی ہو گئیں اور ان کے لیے رشتوں کی ضرورت ہے, بہترین رشتے مہیا فرما, بہترین رشتے مہیا فرما دے. اے اللہ جو بے روزگار ہے ان کے لیے حلال روزی کے دروازے کھول دے, حلال روزی کے دروازے مقدر فرما دے. اے اللہ جتنے دینی مدارس قرآنی مکاتب ہیں ان کے پڑھنے پڑھانے کو قبول فرما لے اور ان کی حفاظت بھی فرما. تمام مساجد کو مسجد نبوی کے طرز پر آباد فرما اور ان کی حفاظت بھی فرما. جتنے تیرے بندے تیرے راستے میں نکل رہے ہیں سب کی بہترین تربیت فرما, تو ان کے سفر کا ساتھی بن جا, ان کے گھر والوں کا خلیفہ. اے اللہ فضل سے جتنے لوگ یہاں اجتماع میں شریک ہوئے سب کو قبول فرما لے, جو بھی شریک ہو سکے اے اللہ انہیں بھی قبول فرما لے. اس امت کو دوبارہ اپنے نبی کے کام کے لیے قبول فرما. اپنی نبی والی ذمہ داریوں پر امتی ہونے کے حصے سے ذمہ داری کے ساتھ جڑتے ہیں کہ توفیق عطا فرما, ہر خیر مقدر فرما, ہر شخص عبادت فرما. جتنی دعائیں تیرے نبی نے اپنی امت کے حق میں مانگی ہے خیر کی, وہ تمام دعائیں مقدر فرما. اور جن جن شروع سے تیرے نبی نے اپنی امت کے لیے پناہ مانگی ہے ان تمام شروع سے پناہ عطا فرما. اے اللہ ہر خیر مقدر فرما, ہر شخص عبادت فرما, اس سارے نقطے کو قبول فرما, ان کے گھر والوں کو قبول فرما, گھر کی عورتوں کو بھی قبول فرما, بچوں کو بھی قبول فرما. اے اللہ اپنی فضل سے ہم سب کو اپنی حفاظت میں لے لے. اے اللہ ہمارے ملک میں اپنا آباد قائم فرما, ہمارے ملک میں اپنا آباد قائم فرما. اے اللہ اپنے فضل سے, اے اللہ اپنے فضل سے امن و امان قائم فرما دے, ہر خیر مقدم فرما دے, ہر شرط عبادت فرما. اے اللہ محبت والی زندگی عطا فرما, محبتوں والی زندگی عطا فرما, عداوتوں سے اے اللہ ہماری عبادت فرما, پوری امت کی عبادت فرما. جتنی خیر کی دعائیں تیرے نبی نے اپنی امت کے حق میں مانگی ہے وہ تمام دعائیں امت کے حق میں مقدر فرما دے. جن جی شروع سے پناہ مانگی ہے ان تمام شروع سے پناہ عطا فرما دے. جن لوگوں نے درخواستیں کی ہیں دعا کی, ان کے تمام کاموں میں ریبی مدد شامل حال فرما, ان کے تمام کاموں میں ریبی مدد شامل حال فرما. بیماروں کو صحت عطا فرما, بیماروں کو صحت عطا فرما, پریشان ہر لوگوں کی پریشانی دور فرما. جن کی شادیاں ہو گئی اولاد نہیں ہے ان کے لیے نیک شادی اولاد مقدر فرما. اے اللہ نیک شادی اولاد مقدر فرما, دین کے سچے خادموں کے وجود میں آنے کا ذریعہ فرما. اے ارحم الراحمین, جتنے ابھی کا ہوئے
دل میں برکت عطا فرما، جانب میں محبت پیدا فرما. اے اللہ نیک و صالح اولاد دین کے سچے خادموں کے وجود میں آنے کا ذریعہ فرما. اے اللہ اپنے فضل سے اہل عالم اقوام عالم میں ہدایت کی شکل غیب سے پیدا فرما. اہل عالم، اے اللہ اہل عالم اقوام عالم میں ہدایت کی شکل غیب سے پیدا فرما دے. اے خبر راہمین، بیماروں کو شفا عطا فرما دے، پریشان حال لوگوں کی پریشانیاں دور فرما دے، مفروضین کے قرضوں کے ادا ہونے کی غیب سے صورت پیدا فرما دے. اے اللہ اپنے فضل سے اس سارے بجوے کو قبول فرما دے. ہر قسم کی آسمان کی زمین کی بلاؤں سے، آسمان کی مصیبتوں سے، آفتوں بلاؤں سے پوری امت کی عبادت فرما دے. ہر خیر مقدر فرما، ہر شر سے عبادت فرما. اپنے فضل و کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما، اپنے فضل و کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما، اپنے فضل و کرم سے ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما، اپنے سچے بندوں میں شامل فرما، اپنے مخلص بندوں میں شامل فرما، اپنے مخلص بندوں میں شامل فرما جو نہ دعا کرانا چاہتے تھے نہیں کر سکے. اے اللہ ان کی حاجتوں کو بھی پورا فرما دے، ان کے تمام کاموں میں بھی مدد شامل ہو. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ علی سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم.